दोस्त की बीवी ने फ़ोन किया और कहा कि आप जल्दी से घर आ जाएं। मैंने उनसे वजह पूछी तो सिर्फ रोने की आवाज़ आ रही थी, तो मैंने उन्हें कहा कि ठीक है, मैं पहुंचता हूं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? मैं हूं आपके साथ अदनान, और आज एक रोंगटे खड़े कर देने वाला वाक़या आपसे शेयर करने जा रहा हूं। सुनने के बाद शेयर ज़रूर कीजिएगा और कोशिश कीजिएगा कि कुछ ना कुछ सबक ज़रूर हासिल करें, और अपनी फैमिली को ज़रूर सुनाइएगा। मेरे एक दोस्त हैं जो कि जज साहब हैं, और जज की कुर्सी पर पहुंचने के लिए उनकी माँ का उनके पीछे बड़ा हाथ है। माँ ने क्या क्या तकलीफें बर्दाश्त की वो इस वीडियो में आपको सामने आ जाएंगे, और ये सारा मामला क्या था ये भी समझ आ जाएगा। मैं काम पर था, शाम के तकरीबन कोई 9 बजे का टाइम था, और घर की तरफ तैयारी हो रही थी, तो मुझे मेरे दोस्त की मिसेज जो है उनकी कॉल आती है और कहती हैं कि भाई साहब आप कहाँ पर हैं, आप जल्दी से घर आ जाएं। और साथ ही वो रो भी रही हैं, बात कम कर रही हैं, रो ज़्यादा रही हैं। मैंने बार बार इसरार किया कि भाई साहब कहाँ हैं और क्या मसला है। मुझे कोई जवाब नहीं मिला, मुझे सिर्फ यही जवाब मिल रहा था कि आप जल्दी से घर आ जाएं। मैंने बड़ी ताकीद की, उनको दिलासा दिया, और दिलासा देने के बाद कहा कि मुझे कम से कम 1 घंटा लग जाएगा पहुंचने में। मुझे 1 घंटा लगा, 10 बजे के करीब मैं उनके घर पहुंचा हूँ। जैसे उनके घर दाखिल हुआ, दरवाजे पर जाकर हॉर्न दिया तो नौकर जो था उसने दरवाज़ा खोला। मैं अंदर दाखिल हो गया, गाड़ी खड़ी की। जैसे ही मैं सामने पहुंचा हूँ तो जो उनके शौहर हैं, मेरे दोस्त जो हैं, वो एक कुर्सी के ऊपर बैठे हुए हैं और खामोशी से देख रहे हैं। और जो उनकी मिसेज हैं वो रो रही हैं। बच्चे, उनकी जो बड़ी बेटी है वो तकरीबन 15 साल की है, और बेटा जो है वो 11 साल का है। वो दोनों भी खामोशी से ऐसे बुत बने हुए हैं, और उनकी माँ जो है वो रो रही है। मैं उनसे पूछ रहा हूँ, तो उनसे पूछते पूछते मैंने अपने दोस्त की तरफ भी देखा कि क्या हुआ, तुम खामोश क्यों बैठे हो, खैरियत तो है? तो उनकी मिसेज जो है, भाभी जो है, वो कहती हैं कि ये देखें, ये अदालत से तलाक के कागज़ बनवा कर लाए हैं। मैंने वो कागज़ देखे, एक लम्हे के लिए मुझे लगा जैसे कोई मजाक चल रहा है। मैंने भाई से कहा, मैंने कहा आप लोगों की फैमिली तो बड़ी सेटल्ड है, 2 बच्चे हैं, बीवी है, और आपकी जॉब अच्छी चल रही है, सारे मामला ठीक है, घर में नौकर चाकर पैसा सब कुछ है, तो फिर ये क्या मामला है? अब वो खामोश बैठे हैं, कुछ नहीं बोल रहे। इधर भाभी जो है वो रोए जा रही हैं, और बच्चों से पूछा तो बच्चे भी खामोश हैं। अब मुझे अंदाजा हो गया कि मामला कुछ संगीन है। तो मैंने इसी इसना में नौकर को इशारा किया कि हम दोनों के लिए एक एक कप चाय लेके आओ, मेरे लिए और मेरे दोस्त के लिए। वो गया, चाय लेके आया। इतनी देर खामोशी से हम बैठे हुए थे। भाभी जो है वो सिर्फ परेशानी में अपने दुपट्टे का पल्लू जो है उसको घुमाए जा रही थी। चाय आई, मैंने चाय का एक कप दोस्त के सामने रखा और उसकी तरफ हाथ से बढ़ाया। मैंने कहा ये लो भाईजान पिए। उन्होंने कप को हाथ लगाया, और हाथ लगाने के साथ ही वो फूट फूट कर रोने लगे। उनके रोने की आवाज़ ऐसे थी जैसे किसी बच्चे को, 5-6 साल के बच्चे को आप बड़ा बहुत ज़्यादा मारे ना तो वो इतने ज़ोर से रोता है, ऐसे रो रहे थे। मैं परेशान हो गया, मैंने उनको पकड़ा, पकड़ के मैंने कहा भाई साहब क्या हुआ? कहते कि पिछले 1 साल से मेरे घर के अंदर कुछ मामला ऐसे चल रहे हैं कि मेरी माँ को यहाँ पर जीना उनको तंग कर दिया था इन लोगों ने। मेरी माँ के साथ मेरे घर के अंदर कोई भी सीधे मुंह बात नहीं करता था। यहाँ तक कि मेरे घर के मुलाजिम जो है वो भी मेरी वालदा के साथ अच्छा सलूक नहीं कर रहे थे, उनकी कोई बात नहीं मानते थे। मैंने इनको बहुत समझाया, पिछले 15 दिन से मैं इनको समझा रहा था, बेगम को भी, बच्चों को भी और मुलाजमों को भी, लेकिन ये लोग टस से मस नहीं हुए। इन लोगों के लिए ऐसे था जैसे सारी मुसीबतों की जड़ मेरी माँ ही है। तो मैंने 8 दिन पहले अपनी माँ को लिया और मैं उसे एक ओल्ड एज होम में छोड़ आया हूँ। मैं उसे ओल्ड एज होम में छोड़कर यहाँ पर आया हूँ। तो मैंने फैसला किया कि जब मैं बगैर बाप के पल सकता हूँ तो मेरे बच्चे भी बगैर बाप के पल सकते हैं। मैं 2 साल का था जब मेरा बाप फौत हो गया था, और मेरी माँ ने दूसरी शादी नहीं की। मेरी माँ ने सिर्फ मुझे पालने के लिए लोगों के घरों में काम किया, बर्तन धोए, इवन के झाड़ू पोछा लगाया। और लोग बताते हैं कि तुम्हारी माँ जो है कभी तुम्हें अकेला नहीं छोड़ती थी। और कहते हैं कि इसी तरह मेरी तालीम चलती रही। और तालीम, जब मैं मैट्रिक में था तो मेरा पेपर होता, सारी रात मेरी माँ मेरे साथ बैठी रहती, कभी मेरे लिए चाय बना के लाती, कभी मेरे लिए रोटी, कभी पानी, कभी कुछ, कि मेरा बेटा पढ़ लिख जाए। और आखिरी पेपर वाले दिन जब मैं पेपर देकर वापस आया तो मैंने देखा कि माँ के हाथ जो है ना वो गर्म है, क्योंकि मैं जब घर आता था तो मैं अपनी माँ के हाथों का बोसा लेता था। मैंने गर्म देखे तो मैंने कहा माँ जी आपको तो बुखार हो रहा है। तो माँ जी ने मुस्कुराते हुए कहा बेटा अभी खाना बना के आई हूँ, इसीलिए मुझे टेम्परेचर सा फील हो रहा है आपको, मैं बीमार नहीं हूँ। उसके बाद माँ ने कोई हल्की फुल्की गोलियां खाई, मैं सो गया हूँ, सुबह उठा हूँ और इसी तरह रिजल्ट आया और मेरी माँ ने मुझे यूनिवर्सिटी में एडमिट करवाया और मुझे LLB करवाई। और मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि मेरी माँ जो है उसने कभी मुझे बच्चों को ट्यूशन तक पढ़ाने नहीं दी। वो कहती थी कि अगर तू ट्यूशन पढ़ाएगा तो ट्यूशन पढ़ाने के चक्कर में तेरा टाइम खराब होगा और तेरी पढ़ाई कमजोर होगी। मैं उस माँ को आज एक ऐसी जगह छोड़ा हूँ जहाँ उसे कोई नहीं जानता, उसकी आदतों से कोई वाकिफ नहीं है, उसकी बीमारी से कोई वाकिफ नहीं है, उसको कोई समझने वाला नहीं है।
میں اسے اولڈ ایج ہوم میں چھوڑ آیا ہوں. اور یہ جو میری بیگم بیٹھی ہے، اس کو میری ماں کے ساتھ بات کرنے کی تمیز نہیں تھی. میرے بچے میری ماں کو بلانا پسند نہیں کرتے تھے، اس سے گفتگو نہیں کرتے تھے. جب میں آتا تھا تو میری ماں مجھے رو رو کر بتاتی تھی کہ اس کے ساتھ گھر میں کیا سلوک کیا جاتا ہے. میں نے صبر کا مظاہرہ کیا اور ان لوگوں کو سمجھانے کی کوشش کی. میں نے ہر طرح سے چاہا کہ یہ لوگ سمجھ جائیں. اب ان کی باتیں سننے کے بعد جب میں ان بچوں کی طرف اور ان کی ماں کی طرف دیکھ رہا تھا تو یہ بڑی شرمندگی کے ساتھ نظریں چکائے بیٹھے تھے. اور ادھر نوکر جو ہے وہ بھی خاموشی سے بیٹھ گیا. اسے بھی شرمندگی ہو رہی تھی کہ وہ کیا کرتا رہا. بزرگ ہیں، بزرگوں کا خیال رکھیں. اور ادھر جج صاحب کہتے ہیں کہ میرے جج بننے تک میری ماں نے جو محنت کی ہے میں اس کا صلہ دے ہی نہیں سکتا. آج میں اس ماں کو چھوڑ آیا ہوں جس نے مجھے کبھی اکیلا نہیں چھوڑا، پڑھائی کے دوران، مجھے تعلیم کے دوران، کہیں بھی کسی بھی موقع پر. میں اس کو اولڈ ایج ہوم میں چھوڑ آیا ہوں. تو میں ان لوگوں کو طلاق دے رہا ہوں تاکہ یہ بھی آزاد ہو جائیں. اگر ان کو آزادی چاہیے تو پوری آزادی ملے نا. میں بغیر باپ کے پڑھ گیا تھا، جوان ہو گیا تھا، جج بن گیا ہوں، تو یہ بھی پڑھ جائیں گے، یہ جوان ہو جائیں گے. میری ماں کا شوہر کے بغیر گزارا ہو گیا تھا تو اس کا بھی ہو جائے گا. یہ ساری باتیں میں نے سنی اور میں خود خاموش تھا. میری اپنی روح تک کانپ رہی تھی جو باتیں میں سن رہا تھا. ایک ایسی فیملی جو ویل سیٹل تھی. میں نے نوکر کی طرف اشارہ کیا اور میں نے اسے کہا کہ گاڑی صاف کرو، ہم لوگ اولڈ ایج ہوم جا رہے ہیں ماں جی کو لینے. اور بھائی صاحب کو میں نے پکڑا اور ان کو پکڑ کے جب میں اولڈ ایج ہوم کی طرف باہر کی طرف نکلا ہوں تو ان کی بیوی جو ہے وہ شاید سمجھ چکی تھی کہ ان کی خوشیوں کی چابی کہاں ہے. وہ بھی بھاگتے ہوئے آئی، دروازہ کھولا، اپنے شوہر کو گاڑی میں بٹھایا اور بٹھا کر خود بھی پچھلی سیٹ پر بیٹھ گئی. اور اسی دوران دونوں بچے بھی آئے اور وہ بھی گاڑی میں بیٹھ گئے. میں نے گاڑی چلانی شروع کی اور جب ہم اولڈ ایج ہوم کے دروازے پر پہنچے تو رات کے 12 بج چکے تھے. رات 12 بجے جب دروازہ نوک کیا تو بڑی مشکل سے گارڈ آیا. گارڈ نے جب دیکھا تو ہم نے اسے بتایا کہ ہم اس طرح سے ملنا چاہتے ہیں. گارڈ نے کچھ دیر پوچھا اور آخر میں کہتے کہ بھائی صاحب آپ کرتے کیا ہیں؟ تو جج صاحب کہتے کہ میں جج ہوں. تو وہ نوکر جو ہے وہ کچھ گارڈ جو تھا وہ بولا کہ یہاں سارے ثبوت، سارے گواہ، ہر چیز سامنے ہے، تم سے فیصلہ نہیں ہو رہا تو تم لوگوں کے ساتھ کیا انصاف کرتے ہوگے؟ تم سے گھر کے فیصلے نہیں ہو رہے. بھائی صاحب خاموش تھے، ہم بھی خاموش تھے. آخر کار اس نے ہمیں اندر جانے کی اجازت دی. اندر کھڑے ہوئے اور اس کے بعد وہ اندر سے ایک وارڈن کو لے کے آیا جو لیڈی سی، اسے لے کے آئے. اس سے بات ہوئی کہ ہم ان کی والدہ کو لے کے جانا چاہتے ہیں. تو انہوں نے تلخ لہجے میں کہا کہ مجھے کیا پتا، تم لوگ لے جا کر اس کو مار دو کہ میں آخر میں اپنے رب کو کیا جواب دوں گی کہ تم نے ایک عورت کو رات کے 12 بجے کسی کے حوالے کیوں کیا. تو وہاں پر باتیں ہونے لگی، ان سے سمجھایا. انہوں نے جب ایگری کر لیا تو پھر وہ ہمیں ان کی والدہ کے کمرے کی طرف لے چلی. ان کی والدہ کے کمرے میں جب پہنچے تو اس کمرے کا جو نظارہ تھا وہ بیان کرنا مشکل ہے، لیکن ایک چیز آپ سے ضرور بیان کروں گا. اس کمرے میں ایک تصویر تھی. اس تصویر کو بوڑھی اماں جو ہے وہ اپنے سامنے رکھ کے بیٹھی تھیں اور ایسے پیار کر رہی تھی جیسے کوئی بچے سے کر رہا ہے. اور اس تصویر کے اندر یہ پوری فیملی تھی، دونوں بچے، بچوں کی ماں اور اس ماں کا بیٹا جو جج تھا. اب جیسے اس نے ہمیں اندر آتے ہوئے دیکھا تو اس نے فوراً تصویر اپنی بغل میں چھپا لی پلو کے نیچے کہ کسی کو پتہ نہ چل جائے کہ ان کے معاملات کیا ہیں. ماں اپنے گھر کی باتیں چھپا رہی ہے اور بہو جو ہے وہ اس کو اس طرح سے خوار کر رہی ہے. کہتے کہ میں نے جب ماں جی کے پاس جا کر ان کے ہاتھ پکڑے اور ان سے کہا کہ چلو ماں جی گھر چلتے ہیں، ماں جی خاموش تھیں. ماں جی نے اپنے بیٹے کی طرف دیکھا تو بیٹے نے ایسے سر ہلایا اور سر ہلاتے ہی ماں جی بیٹے کی طرف لپکیں اور بیٹے کو گلے سے لگا لیا، بہو کو گلے سے لگایا. سب آپس میں لپٹ کر رونے لگے. بچے بھی ماں جی کے گلے لگ جائے. اب سب کے سب وہاں پر بیٹھے رو رہے ہیں. اور اس کے بعد جو ضروری کاروائی تھی وہ پوری ہوئی اور اولڈ ایج ہوم والوں کو یقین دہانی کرائی گئی کہ یہاں کوئی مسئلہ نہیں ہے، ان کا جو مسئلہ تھا وہ حل ہو گیا ہے. اس کے بعد سب گاڑی میں بیٹھے ہیں. پچھلی سیٹ پر ماں، دونوں بچے بیٹھے ہیں اور اگلی سیٹ پر بھائی صاحب نے اپنی ماں کو اپنے ساتھ بٹھا لیا. اپنی ماں کو اپنے ساتھ بٹھا کر دونوں ماں بیٹا آپس میں باتیں کر رہے ہیں اور پچھلی سیٹ پر صرف خاموشی چل رہی تھی. پچھلی سیٹ والے صرف ان چیزوں کو محسوس کر رہے تھے اور میں دیکھ رہا تھا کہ ان سب کے چہرے پر ندامت صاف جھلک رہی تھی. پریشان تھے کہ ہم نے کیا کیا، ہم نے تو اپنے گھر کے سربراہ کی جنت خراب کر دی. اور اس کہانی کو سنانے کا مقصد صرف آپ کو یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس بھی ماں جیسی دولت موجود ہے تو اس کو اس طرح مٹی میں نہ رولیں، اس کی قدر کریں. اور اپنے گھر والوں کو یہ ویڈیو ضرور سنائیے گا کہ وہ ماں جو آپ سب کو پالتی ہے، اپنا کھانا چھوڑ دیتی ہے، مجھے پسند نہیں ہے، میں آدھی روٹی کھاؤں گی، اور وہ بچے جب جوان ہوتے ہیں تو وہ ماں کو آدھی کیا کچھ بھی نہیں دیتے. کہتے یہ ماں آج میری نہیں ہے، اس کی ہے، اس کی ہے، اس کی ہے. وہ کہتا ہے اس بھائی کے پاس، وہ کہتا ہے اس بھائی کے پاس. یہ وہی ماں ہوتی ہے نا جو تمہارے پیشاب والی جگہ پر خود لیٹ جاتی ہے اور تمہیں خشک جگہ پر لٹا دیتی ہے، اور جب وہ بوڑھی ہو جاتی ہے تو تم لوگ اس کے ساتھ یہ کرتے ہو.
اور اس سے بڑھ کے ہمارا دین اسلام کیا کہتا ہے کہ ماں کے قدموں تلے جنت ہے. اگر آپ اپنی ماں کو اس طرح لوگوں کے سامنے چھوڑ آئیں گے، دوسروں کے پاس جن کو ان کے بارے میں معلوم ہی نہیں ہے کچھ بھی، تو پھر معاشرے میں کیا ترقی کرو گے؟ بات کو سمجھیں ذرا. معاشرے کے اندر ماں کا کردار جو ہے بڑا امپورٹنٹ ہے. اگر ماں نہ ہو تو پھر کچھ نہیں ہو سکتا. دوسرے ملکوں میں آپ دیکھتے ہیں یہ جو یورپ وغیرہ، وہ ماں باپ کو اولڈ ایج ہوم میں چھوڑ آتے ہیں، لیکن ان کے معاملات کیا ہیں؟ وہ ہر طرح کی برائی میں دھنسے ہوئے ہیں. ہاں اس وقت ان کے رول جو ہیں وہ اچھے چل رہے ہیں، ان کی گورنمنٹ جو ہے اچھی چل رہی ہیں، لیکن ان کے جو اندرونی معاملات ہیں، باپ بیٹے کی عزت نہیں کرتا، بیٹا باپ کی عزت نہیں کرتا، بہن بھائی کی عزت نہیں کرتی، تو یہ سب کچھ چلتا ہے. تو خدا را اپنے ماں باپ کی قدر کریں اور ان کے ساتھ صلح رحمی کے ساتھ پیش آئیں. اگر گھر میں کسی کے ساتھ ایسا معاملہ چل رہا ہے تو اس کو سلجھانے کی کوشش کریں، اپنی انا کو ختم کریں. انا صرف گھر میں نہیں رکھی جاتی، انا تو دوسروں کے لیے ہوتی ہے، اپنوں کے لیے صرف جھکنا چاہیے. اگر آپ اپنوں کی خدمت نہیں کرتے تو میرا نہیں خیال کہ آپ ترقی کر سکیں گے. باقی آپ اپنی رائے ضرور دیجیے گا. اور اس طرح سے یہ فیملی دوبارہ ہنسی خوشی زندگی گزارنے لگی اور ان بچوں کو سمجھ آ گئی کہ ہم نے کیا کرنا ہے. اگر آپ کے پاس کوئی اس طرح کی کہانی ہے تو ہم سے ضرور شیئر کیجیے گا. نمبر ہے 030025206229. اللہ حافظ.